أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اللہ رب العالمین کا تیسرا بنیادی حق زکاۃ کی ادائیگی، اس سلسلے میں کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے بتائی گئی تھیں، آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں قرآن و حدیث کی روشنی میں. اور آخری جو مسئلہ ہم نے بیان کیا، زکاة نہ ادا کرنے کے سلسلے میں قرآن و حدیث میں کیا وعید آئی ہے، اس سلسلے میں کچھ باتیں ہم نے سنی تھیں. آج کے درس میں زکاة کی اسلام میں کیا اہمیت ہے، اس کا کیا مقام ہے، اس سلسلے میں کچھ باتیں اور اس کے کچھ فائدے آپ کے سامنے ذکر کیے جائیں گے. زکاة کی ادائیگی دین اسلام میں کس قدر اہم ہے، اس کا اندازہ ہم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس عمل سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب آپ کو خلیفہ بنایا گیا تو کئی فتنوں نے جنم لیا. بعض لوگوں نے اسلام کو چھوڑ کر ارتداد کا مظاہرہ کیا، اور جنہوں نے مسلمہ کذاب کو اپنا نبی بنا لیا، اس کو اپنا نبی تسلیم کیا، اور بعض لوگوں نے زکاة دینے سے انکار کر دیا، جن کو مانین زکاة کہا گیا. جن لوگوں کا یہ اعلان تھا کہ ہم اسلام کے باقی ارکان پر عمل کریں گے لیکن ہم زکاة نہیں دیں گے، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اس بات کی خبر ملی تو آپ نے ان کے خلاف اعلان جنگ کی. تو ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو جب اس بات کا پتہ چلا تو آپ ابو بکر صدیق کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی شہادتین کا اقرار کرتا ہے، کلمہ کو مسلمان ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جہاد نہیں کیا، آپ نے ان سے قتال نہیں کیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی صحیح ہے کہ کوئی بھی مسلمان کلمے کا حق ادا نہ کریں تو اس کے خلاف جنگ کی جائے گی. جس طرح نماز اللہ رب العالمین کا ایک بنیادی حق ہے، اسی طرح زکاة بھی اللہ رب العالمین کا ایک حق ہے، اور جو دونوں میں تفریق کرے گا وہ اور ایک کو ضروری اور دوسرے کو غیر ضروری قرار دے تو ایسا مسلمان اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس کے ساتھ یہ معاملہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ کریں، بلکہ اس کے خلاف جنگ کی جائے گی. تو راوی کہتے ہیں کہ ابو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو بکر صدیق کی اس بات پر انہوں نے غور کیا اور اپنی رائے پر نظر ثانی کی، تو اللہ رب العالمین نے عمر کا بھی سینہ اس بات کے لیے کھول دیا جس بات کے لیے اللہ رب العالمین نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ اللہ نے کھول دیا تھا. تو اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو موقف تھا بالکل صحیح تھا، تمام صحابہ کرام نے آپ کی اس رائے پر اتفاق ظاہر کی، اور تمام لوگوں نے مانعین زکاة کے خلاف جنگ کی. تو زکاة، محترم حاضرین، زکاة جہاں اللہ رب العالمین کا حق ہے وہاں بندوں کا بھی حق. فرض عبادات میں اگر ہم دیکھ لیں، نماز ہے، روزہ ہے اور حج ہے، یہ خالص اللہ رب العالمین کے حقوق ہیں، لیکن زکاة کی حیثیت دوہری ہے. یہ جہاں اللہ کا حق ہے، یہ اللہ کا حق ہونے کے ساتھ ساتھ بندوں کا بھی حق ہے. اسی طرح اگر کوئی شخص زکاة نہیں دیتا تو وہ اللہ رب العالمین کے حق میں کوتاہی کے ساتھ ساتھ بہت سارے بندوں کا حق بھی مارتا ہے.
اور زکوٰۃ کا اگر بنیادی مقصد اگر ہم دیکھیں قرآن و حدیث کی روشنی میں تو زکوٰۃ کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ دولت مال و دولت زیادہ گردش میں رہیں، چند لوگوں کے پاس جمع ہو کر نہ رہ جائیں، کیونکہ معاشی خوشحالی کا بنیادی جو فلسفہ ہے وہ یہی ہے کہ ساری دولت چند لوگوں کی مٹھی میں نہ رہیں بلکہ وہ پھیلتی رہیں اور تمام لوگوں کو اس میں حق دیا جائے، یہ بنیادی مقصد ہے زکوٰۃ کا اسلام میں۔ جہاں تک اس کے فوائد کا ذکر ہے انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں زکوٰۃ کی جو اہمیت ہے، اس کا جو مقام و مرتبہ ہے دین اسلام میں، اس کو سمجھنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور جن کو بھی اللہ رب العالمین نے مال و دولت عطا کیا ہے ہم ان کے حق میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ان کو توفیق دے کہ وہ اپنے مالوں کی زکوٰۃ نکال کر اللہ رب العالمین کی جو رضامندی اور خوشنودی ہیں اور مال و دولت کی حفاظت کی جو گارنٹی اللہ تعالی نے دی ہیں، اللہ تعالی ان کو یہ سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔